بحقائق بغير ایڈم ذرا ریڈنگز پر دھیان دو تمہارا ریئیکٹر ڈیمیجڈ ہے تمہارے پاس بس ایک جم کا موقع بچا ہے اگر ابھی نہیں لوٹے تو کبھی نہیں لوٹے گے تو کیا کہتا ہے تمہارا فیصلہ اگر ناکام ہے تو کوئی واپس نہیں جائے گا تم نہ میں کسی سے ڈرتے ہیں کیا صحیح بولا Come on!